ہمارے ہاں تو یہ ایک مسئلہ چلتا ہے نا کہ خدا ہے یا نہیں ہے خدا کا وجود کیسے مان لیا جائے جس کو ہمارے ہاں الحاظ سے بھی تعبیر کیا جاتا ہے کہ یہ ملحد ہے یہ خدا کی ذات کا انکاری ہے خدا کی ذات کو یہ تسلیم نہیں کرتا ہے لیکن وہاں پر بھی ایک دلچسپ بات ہے کہ جب آپ ان سے یہ تمام چیزوں کے بارے میں پوچھیں گے کہ یہ چیز یہاں موجود ہے کسی بنانے والے کے بنائے بغیر کہ یہ چیز تخلیق ہو سکتی ہے کیا یہ ممکن ہے کہ یہ چیز بغیر کسی خالق کے تخلیق ہو جائے تو وہ اس کا ماننے سے انکار کر دیں گے کیونکہ مشاہدے میں یہ چیز آ رہی ہے لیکن اتنی بڑی کائنات کے بارے میں ہمیشہ ان کے ذہن میں بس کیا آتا ہے کہ یہ کوئی ایک دھماکہ ہوا ہے کوئی بگ بینگ ہوا ہے جس کو ہمارے یہاں بگ بینگ کہہ دیا جاتا ہے کہ اس دھماکے سے یہ ہر چیز وجود میں آ گئی ہے لیکن سمجھنے والی بات ہے اگر اس بات کو تسلیم کر بھی لیا جائے جس کا بعض اوقات ہمارے کچھ دانشور قرآن سے بھی اشارہ بیان کرتے ہیں کہ ایک بہت بڑا دھماکہ ہوا تھا اور یہ ہر چیز جڑی ہوئی تھی سب کے سب الگ الگ ہو گئے ہیں اگر اس کو تسلیم تسلیم بھی کر لیا جائے تو دھماکے جب ہوتے ہیں تو دھماکے ہونے کے بعد ہر چیز اتنی مینج نہیں ہوتی ہے بکھری ہوئی ہوتی ہے یہ اگر تخلیق کو مان بھی لیا جائے کہ یہ دماغے سے ہر چیز الگ الگ ہو گئی تھی تو اتنی مینیج کیسے ہے اس کو مینیج کرنے والی ذات کون ہے کس نے اس چیزوں کو اتنے زبردست پیمانے کے مطابق ہر جگہ ایسا رکھا ہوا ہے کہ یہ خود تسلیم کرتے ہیں کہ اگر سیکنڈ کا بھی فرق آ جائے اس کی گردش کے اندر جو سیارے یہ دکھاتے ہیں تو یہ کائنات ایک دوسرے سے ٹکرا کر برباد ہو جائے اور ہلاک ہو جائے تو اتنا مینیج کرنے والی ذات کون ہے تو کہہ دیتے ہیں کہ یہ سب نیچر ہے انسان بھی نیچر سے تخلیق ہوا ہے تو نیچر کیا ہے یعنی کہ وہ خدا کا نام لیتے ہوئے تو خوف کر رہے ہیں ڈر رہے ہیں کہ خدا کے نام لے دیا ہے یا اللہ کا نام لے دیا ہے یا ہم نے کسی ذات کو کسی بھی ٹائٹل سے تسلیم کر لیا ہے وہ ٹائٹل جو مذاہب عالم کے اندر موجود ہے تو ہم ان کے سامنے چھوٹے ہو جائیں گے یا ہم اپنی بات کے اندر جھوٹے پڑ جائیں گے تو جس ٹائٹل کو آپ نے چوز کیا ہے نیچر وہ ٹائٹل بھی تو خدا ہی کی طرف دعوت دے رہا ہے وہ ٹائٹل بھی تو خدا ہی کا ہے جس کو آپ نیچر کہہ رہے ہیں جو بھی ہم چیزیں دیکھتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ نیچرل ہے تو نیچر سے ہمارے ذہن میں کیا آتا ہے قدرتی چیزیں ہیں جو قدرت کی طرف سے پیدا کی گئی ہیں بڑے بڑے دانش میں موجود ہیں بگ بینگ کی تھیوری بیان کر رہے ہوتے ہیں کہ لاکھوں سال پہلے یہ معاملہ پیش آیا تھا لاکھوں سال پہلے کہ آپ نے جا کے دیکھا تھا کہ یہ معاملہ ہوا تھا اتنے لاکھ سال پہلے میں ایک ڈاکومنٹری دیکھ رہا تھا کہ اتنے لاکھ سال پہلے یہ کائنات تخلیق ہوئی ہے پتہ نہیں پانچ کروڑ سال پہلے یا کتنے سال پہلے ایسے بتاتے ہیں جیسے کہ پانچ کروڑ سال پہلے کی تاریخ لکھنے والا بیٹھا ہوا تھا اس نے لکھ کے بتایا کہ یہ دیکھو یہ اتنے سال پہلے تخلیق کی گئی تھی میں نے اس کی پہلے بھی وجوہات بیان کی تھی ہماری تنقید کا محور زیادہ تر کیا ہوتا ہے کہ مذاہب عالم کے جو مذہبی پیشوہ تعلیم پیش کرتے ہیں ہم ان پر تو بڑی تنقید کر رہے ہوتے ہیں کہ بلائنڈ فالوئنگ ہو رہی ہے اور جب سائنس کے ایزمشنز لوگ تسلیم کر کے بیٹھے ہوتے ہیں بالکل ایسا ہی جیسے کہ مذہب کے اندر چیزوں کو تسلیم کر لیا جاتا ہے تو ہمارے نزدیک اس کو اکل مند انٹیلیکچول اور دانشور قرار دیا جا رہا ہوتا ہے ان ایزمشنز کی کوئی بنیاد نہیں ہوتی ہے فلا بگ بینگ کی تھیوری بگ بینگ ہوا تھا آپ نے دیکھا تھا بگ بینگ آپ کو پتہ ہے کہ بگ بینگ ہوا تھا اتنے لاکھ سال پہلے کہ آپ موجود تھے اس زمانے کے اندر کہ آپ نے جا کر دیکھا تھا ویسے تو آپ کسی کی چیز کو تسلیم کرنے میں تیار نہیں ہو رہے ہیں لیکن یہاں کی چیزیں پیش کیے جا رہے ہیں اور لوگ تسلیم کیے جا رہے ہیں کیونکہ جس طریقے سے مذہب کو تسلیم کیا گیا ہے اس طریقے سے سائنس کو بھی بطور مذہبی تسلیم کیا جا رہا ہے کبھی خود سے بھی جائزہ لیا ہے آپ نے ان چیزوں کا جا کر کہ ہاں واقعی ایسا ہوا تھا آپ کو کیا پتا آپ کو درسی کتابوں کے اندر اتنا زیادہ وہ چیز پیش کر دی گئی ہے جو میں نے پہلے بھی کہا تھا نا کہ مذہب کے اندر کسی چیز کو پیش کیا جاتا ہے تو وہ ایک زمانے میں تو وہ بے حقیقت اور جھوٹ چیز ہوتی ہے اگلے زمانے کے اندر وہ حقیقت تسلیم کر لی جاتی ہے اور اس سے اگلی جنریشن کے اندر وہ دین بن کر اور شریعت بن کر سامنے آتی ہے بالکل ایسا ہی ہوتا ہے کسی بھی فلان سائنٹس نے یہ بات کہی تھی فلان سائنٹس کون تھا بھائی وہ بھی انسان تھا نا کیا اس نے جا کر دیکھا تھا کہ اتنے لاکھ سال پہلے یہ معاملہ پیش آیا تھا میں کیسے تسلیم کر سکتا ہوں اس چیز کو بلائنڈ فالوئنگ یعنی آپ میری بات تو تسلیم نہیں کر رہے کہ خدا کا وجود ہے میں آپ کی بات تسلیم کر لوں گا خدا کا وجود نہیں ہے میں آپ کی بات تسلیم کر لوں کہ بگ بینگ ہوا تھا کس بنیاد پر <تصح> <تصح> تحقیق کی بنیاد پر تحقیق پیش کریں وہ تحقیق کیا ہے صرف تخمینے اور پیمانے صرف اندازے صرف ایزمپشنز کتنی چیزیں ہیں جو ایزمپشنز کی بنیاد پر تسلیم شدہ قرار دی جاتی ہیں اور ایک مرتبہ میں نے کہا تھا کہ ہمارا ریسرچ کا سب سے پہلا کا ہم وہاں شروع ہوتا ہے جہاں ہم مسلمات کی تحقیق پر آمادہ ہو جاتے ہیں جس کو کہہ دیا جاتا ہے کہ یہ مسلم ہے وہ چاہے مذہب سے تعلق رکھتا ہو یا جس کو آپ سائنس کا نام دے اس سے تعلق رکھتا ہو پہلی چیز آپ کی ریسرچ کی وہ شروع ہوگی ان چیزوں پر جن کو مسلمات کا نام دیا جاتا ہے اختلاف پر تو سبھی بحث کرتے ہیں مسلمات پہ تو بحث کر کے دیکھیں تو آپ کے سامنے وہ پردے کھلنا شروع ہو جائیں گے جن کے اوپر پردے ڈال کر اپنے اپنے ایزمشنز کو حقیقت بنا کر پیش کر دیا گیا ہے آئے نا بات کریں نا مذہب پر تو بہت بات کر رہے ہوتے ہیں بگ بینگ کی تھیوری پیشی آتی ہے کس نے دیکھا بگ بینگ کو اور ہمارے جو مذہب والے ہیں وہ بھی بےچارے ان کے سامنے اتنا زیادہ اپنے آپ کو آجز اس گمان کرنا شروع کر لیتے ہیں کہ وہ قرآن کی آیاتیں پیش کرتے ہیں دیکھو مذہب کی وہ سائنس نے پیش کیا دیکھو قرآن کے اندر پہلے سے سکھاتا یعنی سائنس سے قرآن کی حقانیت کو ثابت کیا جا رہا ہوتا ہے خدا کا تو وجود نہیں ہے لیکن قدرت کا وجود ہے نیچر کا وجود ہے نیچر وہ جو ٹائٹل آپ دے رہے ہو آپ کا دل مان رہا ہے کہ ہاں کوئی نہ کوئی ذات ہے جس نے ان تمام چیزوں کو مینیج کیا ہے یہ ایسے ہی بکھری نہیں پڑی ہیں ورنہ یہ ایک دوسرے سے ٹکرا کر تباہ و برباد کب کی ہو چکی ہوتی ہیں اس نے اس چیز کو تخلیق کیا ہے اور اس چیز کو لے کر چل رہا ہے وہ الحکم الحم واحد اور یہ بات ماننی پڑے گی عقل اس بات کے آگے مجبور ہو جائے گی کہ ہاں یہ ایک قانون کے تحت ہی سرگرم عمل ہے نہیں آپ کی بات یہ تسلیم کر سکتے ہم لوگ کہ یہ بغیر کسی ذات کے چلے جا رہی ہے کیسے چلے جا رہی ہے یہاں تو سوئی نہیں بن سکتی بغیر کسی خالق کی تخلیق سے اور اتنی بڑی کائنات کے بارے میں یہ گمان کر لینا قرآن تو کہتا ہے وَفِي أَنفُسِكُمْ أَفَلَا افال سنوری ہی ماں آیاتی نا فل آفاق ہم تمہیں ہماری نشانیاں جو میں نے بتایا تھا نا آیات کا مطلب آیات وہ محسوس چیزیں جس سے آپ اپنے خالق کائنات کی طرف راغب ہو جائیں محسوس سے غیر مرئی پوشیدہ چیز کی حقیقت کو سمجھ لیں صنریم آیات نافل آفاق آفاق میں بھی ہم اپنی آیات کو دکھائیں گے وفی انفصیحم تمہارے نفوس میں بھی ہم دکھائیں گے جو چیزیں اللہ نے انسان کی جسم کے اندر تخلیق فرما دی ہیں ان میں ذرا سا بھی بیلنس آؤٹ ہو جاتا ہے آپ اس کو بیلنس پر لانے کی طاقت نہیں رکھتے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایسے ہی بن گیا جسم میں گردش کرنے والا وہ خون کہ اگر اس کی گردش اوپر یا نیچے ہو جائے تو ساری زندگی ٹیبلیٹ کھا کر وہ شخص زندگی گزار دیتا ہے آپ کے پاس وہ ذریعہ نہیں ہے کہ آپ اس کی گردش کو اسی معاملے پر لے کر آ جائیں جس پریشر پر وہ پہلے قائم و دائم تھا اور باتیں کرتے ہیں کہ یہ خدا نہیں ہے اور یہ سب چیزیں خود بخود وجود میں آ گئیں ایک ادنا سی چیز کہ خون کا جسم میں نسوں میں رواں دواں ہونا اس کے پریشر کا بالکل بیلنس ہونا یہ خود خدا کے وجود پر دلات کرتا ہے اتنا مینج کیسے ہے اور اس کی مینجمنٹ میں ذرا سا فرق آ جاتا ہے اور خون کی تو کیسا انسان کا حال ہو جاتا ہے یا تو گر کے ہوش ہو جاتا ہے یا ہارٹ اٹیک سے اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھتا ہے تو ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ خدا کا وجود ہی نہ ہو قرآن تو بار بار اس بات کے اوپر دلائل پیش کر رہا ہے اور کتنی دفعہ میں نے ان چیزوں کو بیان کیا ہے یہ بات تسلیم کر لینا کہ خدا نہیں ہے خدا کا وجود نہیں ہے قرآن تو کہتا ہے ذرا تفکر تو کرو خلق سماواتی و لڑ کے اوپر وہ او تفکر والے بنتے بھی ہیں کہتے ہیں ہم بڑا غور و فکر کر رہے ہیں تفکر کرنے کے بعد بھی وہ ان کی زبانوں سے ربنا ما خلقتا ہاتھہ باطلا نکل رہا ہے لیکن سبحانہ کا وہ والی کیفیت ابھی ان کے اندر نہیں آ رہی ہے جس میں وہ ایک خالق کائنات کی طرف رجوع کرنے والے بن جائیں وہ الحکم الحم واحد کی طرف وہ لوٹ جائیں اگر کہیں پہ وہ تسلیم کر بھی لیتے ہیں وہ تسلیم کرتے بھی ہیں بہت سارے کہ یہ سب چیزیں ایک قانون کے ماتحت چل رہی ہیں لیکن ان کا بھی معاملہ یہ ہوتا ہے کہ وہ مادیت کے اندر تو ایک قانون کو تسلیم کر لیتے ہیں لیکن اس خالق کائنات کے قانون کو اپنے طرز زندگی کے اندر شامل کرنا یہ ان کے لیے بالکل بھی گوارا نہیں ہوتا قرآن مومنین جب کہتا ہے اپنی آیات کو پیش کرتا ہے وہ پیش ہی اس لیے کرتا ہے کہ آپ جب اس کائنات میں غور و فکر کر کے ایک الہ کے وجود کو ایک قانون کے وجود کو تسلیم کر لیں گے تو پھر آپ کو یہ سمجھ دینا ہوگا کہ جس طرح وہاں پر ایک قانون سرگر میں عمل ہے آپ کی زندگیوں کے اندر بھی ایک ہی قانون ہوگا ان الحکم اللہ للہ اللہ کی دعوت یہی ہے کہ حکم صرف و صرف ایک اللہ کا ہوگا جس سے آپ کی طرز معاشرت بہتر ہو جائے گی اس کے اندر بھی کوئی سکم کوئی عیب کوئی نقص باقی نہیں رہے گا اور جس مقصد کے لیے یہ انسانیت تخلیق کی گئی ہے وہ مقصد پورا ہو سکے گا جو میں نے کہا نا کہ حق کی بنیاد پر قرآن کہتا ہے حق کہ جس تعمیری مقصد کے لیے اس کو بنایا گیا ہے تخلیق کیا گیا ہے وہ مقصد پورا ہو سکے اور وہ تعمیری ہوتا ہے تقریبی نہیں ہوتا